रहमतुल्लाहि ताला अलैह की बारगाह में हाजिर होते हैं। हम सबों को भी हुजूर ख्वाजा गरीबुन नवाज़ रहमतुल्लाहि ताला अलैह के ग़ुलामों में कबूल फरमाए और उनकी निस्बतों की खैरात हम सबों को भी अता फरमाए। तो मैंने सोचा चंद बातें, चूँकि मैं अभी आया तो मेरा कुछ और मौजू था, जब ऑफिस पे बैठा तो मैं किसी और मौजू पे आज बयान करने वाला था, फिर ख्याल आया कि नहीं, आज उससे मुक़द्दस भी शुरू हो रहा है तो हज़रत ख्वाजा गरीब नवाज़ रहमतुल्लाहि ताला अलैह की ज़ात पर ही गुफ्तगू कर ली जाए। याद रखें कि आज जो माहौल है वहाँ का, अजमेर शरीफ का, और उर्स मुक़द्दस है, और मेरा ख़्याल है ये 814वां उर्स मुक़द्दस है, यानी 814 साल हो गए पर्दा फरमाया, 814 साल हो गए। ज़िंदगी इस तरह गुजारनी चाहिए कि इंतकाल हुए 800 साल 900 साल भी हो जाएं मगर कभी वो दरबार खाली ना रहे। वरना आप बड़े बड़े बादशाहों को देखें, जूता चप्पल पहने हुए हैं, लोग चल रहे हैं, कुछ परवाह नहीं है, मगर गरीब नवाज सरकार आज भी आस्थाने पे आप चले जाएं। मैं इस पर चंद बातें, चूँकि वक्त बहुत कम रहता है जुमा में, तो तफसीली गुफ्तगू मुमकिन नहीं होती है। सिलसिले चिश्तिया के आप बुज़ुर्ग हैं, और सिलसिले चिश्तिया याद रखें, ये अबू इसहाक शामी एक बुज़ुर्ग गुज़रे हैं। तो चिश्तिया एक इलाके का नाम है, चिश्तिया एक इलाके का नाम है। तो आपके पीरो मुर्शिद शेख अबू इसहाक शामी रहमतुल्लाहि ताला अलैह, ये शाम के थे, बाद में हिजरत करके सीरिया, जो इसको अभी सीरिया कहते हैं, बाद में हिजरत करके वहाँ आ गए। तो आपके पीरो मुर्शिद ने बुलाया और कहा कि बेटे, मैंने तुम्हें चिश्त जो इलाका है उसका मैं तुम्हें कुतुब बनाता हूँ, शेख अबू इसहाक शामी रहमतुल्लाहि ताला अलैह के, ठीक है। तो उस इलाके के वो कुतुब हुए और उनके नाम के साथ लगा चिश्तिया, चिश्ती, अबू इसहाक शामी चिश्ती। तो ये लफ्ज़ चिश्तिया जो चल रहा है, इसके बानी कौन है? अबू इसहाक शामी चिश्ती रहमतुल्लाहि ताला अलैह, ठीक है, जो हज़रत ख्वाजा गरीब नवाज़ रहमतुल्लाहि ताला अलैह के शुयूख में से, शुयूख में से। फिर अब चूँकि अगर मैं आपका शजरा बताऊँ और फिर एक एक अल्लाह के वली पर जो आपके शुयूख में से, जैसे अबू इसहाक शामी चिश्ती रहमतुल्लाहि ताला अलैह, फिर हज़रत ख्वाजा शरीफ ज़िंदनी रहमतुल्लाहि ताला अलैह, शेख कमालुद्दीन रहमतुल्लाहि ताला अलैह, तो बहुत वक्त लग जाएगा। मैं ख़ास बातें अर्ज़ करके और आगे बढ़ जाऊँ। तो यहाँ से सिलसिले चिश्तिया शुरू हुआ है, ठीक है, लफ्ज़ चिश्तिया, ठीक है। बुज़ुर्ग का नाम क्या है? याद रखें, अबू इसहाक शामी रहमतुल्लाहि ताला। यहाँ से चिश्तिया लक़ब शुरू हुआ है। फिर यह सिलसिला आगे बढ़ा और हज़रत ख्वाजा उस्मान हारूनी रहमतुल्लाहि ताला अलैह के शेख हज़रत ख्वाजा अलहाज मोहम्मद शरीफ ज़िंदनी रहमतुल्लाहि ताला अलैह, ये बहुत पाए के बुज़ुर्ग हैं, और ये हज़रत ख्वाजा गरीबुन नवाज़ रहमतुल्लाहि ताला अलैह के पीर साहब के पीर साहब, यानी दादा पीर हैं आप। ख्वाजा शरीफ रहमतुल्लाहि ताला अलैह ये भी साहिब करामत बुज़ुर्ग थे। उनका हाल तो ये था कि आप एक जंगल में चले गए थे। मैं थोड़ा मुख्तसर तारुफ आपको बता दूँ। आप जो है वो एक जंगल में चले गए और वहीं पर इबादत करते थे, रियाजत करते थे और माले दुनिया से बहुत दूर रहते थे, मालो मता से बहुत दूर रहते थे। आज हालात बिल्कुल जुदागाना है। मैं इस पर औलिया कराम के अगर मैं तारीख़ें पेश करूं आपको कि वो मालो दौलत से पूरी ज़िंदगी बड़ा दूर रहे, पूरी ज़िंदगी। एक शख्स आया, उसने कहा हुजूर मैं कुछ हदिया देना चाहता हूँ। तो आपने फरमाया मैं कबूल नहीं करता हूँ। तो आपने फरमाया नहीं, इसको कबूल फरमा लीजिए। जंगल में थे आप, आपने फरमाया मैं कबूल नहीं करता, माले दुनिया से बहुत दूर हूँ मैं। उसने ज़बरदस्ती की, हज़रत ने उसका हाथ पकड़ा। हज़रत ख्वाजा अलहाज शरीफ ज़िंदनी रहमतुल्लाहि ताला अलैह, जो हज़रत ख्वाजा गरीबुन नवाज़ रहमतुल्लाहि ताला अलैह के दादा पीर है, यानी ख्वाजा उस्मान हारूनी रहमतुल्लाहि ताला अलैह, ये पीर व मुर्शिद हैं हज़रत ख्वाजा गरीब नवाज़ के, और ख्वाजा उस्मान हारूनी रहमतुल्लाह अलैह के पीर व मुर्शिद हैं हज़रत ख्वाजा अलहाज शरीफ ज़िंदनी रहमतुल्लाहि ताला अलैह। उन्होंने हाथ पकड़ा, हाथ पकड़ के बाहर ले गए। आगे एक मैदान नज़र आया। आपने फरमाया आंखें बंद कर। उसने आंखें बंद की। फरमाया अब आंख खोल दे। जब उसने आंख खोला तो वो खुद अपनी किताब में एक अलग से उन्होंने किताब लिखी, जो गए थे वो अपनी किताब में लिख के बयान करते हैं कि जब हमने आंखें खोली तो हमने देखा कि हीरे मोती और जवाहरात के दरिया बह रहे हैं सामने से।
دریا رواں ہے، دریا بہ رہا ہے، سونے چاندی کے پہاڑ نظر آ رہے ہیں. فرمایا مجھے ان چیزوں کی حاجت نہیں ہے. پھر ان کے جو خلیفہ اور مرید ہیں حضرت خواجہ عثمان ہارونی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ. خواجہ عثمان ہارونی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ آپ نام جانتے ہوں گے. ان کے والد ہیں سید کمال الدین رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ. خواجہ عثمان ہارونی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ ان کا حال بڑا عجیب ہے. میں مختصر سی تذکرہ کر رہا ہوں. سلجوقی سلطنت تھی اس وقت ایران میں، سلجوقی سلطنت تھی. نیشاپور جو ہے وہ اس میں ایک خطہ تھا جس کو ہرونی کہتے تھے. اصل لفظ ہے ہرونی، کثرت استعمال کی بنیاد پہ یہ ہو گیا ہارونی. یہاں کے رہنے والے ہیں. تو ایک سلجوق سلطنت میں ایک شخص تھا اسی خاندان کا، اس کا نام تھا سنجر. تو نیشاپور پر حملہ کرنے کے لیے وہ 20,000 کا لشکر لے کے گیا کہ اس پہ حملہ کیا جائے. تو راستے میں اس سے پہلے 2-3 لوگ آ چکے تھے اور حملہ کیے مگر فتح یابی نہیں ہوئی. مگر جب سنجر لے کر کے 20,000 کا لشکر چلا تو راستے میں ہیضہ ایک بیماری ہے جو پہلے پڑتی تھی اور پھر وہ پھوڑے نکل آتے تھے، الٹیاں ہوتی تھی اور آدمی مر جاتا تھا. طاعون ہے، ہیضہ ہے، پرانے لوگ جانتے ہوں گے. وہ بیماری اس کے لشکر کو آ کے گھیر لیا اور وہ ایسا ہوتا تھا کہ ایک دن میں 150 200 لوگ انتقال کر رہے تھے ہیضہ میں. اور یہ ایسی بیماری تھی، طاعون ہے، ہیضہ ہے، کہ اگر کہیں کسی علاقے میں لگ جائے تو اس علاقے کا بندہ دوسرے علاقے میں نہیں جاتا تھا کیونکہ یہ بیماری پھیلتی تھی. طاعون ہے اور یہ ہے، اور دوسرے علاقے کا بندہ اس علاقے میں نہیں آتا تھا. تو جب ہیضہ لگ گئی اور سب مرنے لگ گئے، روز 150 200 300 ایسے انتقال کرنے لگے. ایک ہی جگہ پڑاؤ ڈال دیا سنجر نے، اور پڑاؤ ڈالنے کے بعد اب دن بدن جو ہے وہ لڑائی تو درکنار. اب یہاں تو حالات ایسے ہو گئے کہ جان بچانا ضروری ہو گیا. پریشان تھا، کئی ہزار لوگ انتقال کر گئے. اب ادھر لشکر کا کوئی بندہ ادھر نہیں جا سکتا تھا، ادھر سے باہر کا کوئی ادھر نہیں آ سکتا تھا. تو کچھ دنوں کے بعد اس نے دیکھا کہ کچھ گھوڑ سوار آ رہے ہیں. اس نے اپنے غلام کو بھیجا اور کہا کہ اس سے کہہ دو کہ وہیں سے واپس آ جائیں کیونکہ یہاں کے ہیضہ پھیلا ہوا ہے، ہم لوگ سب مر رہے ہیں. اگر وہ لوگ آئیں گے تو اس بیماری کے شکار ہو جائیں گے. جا کر کے غلام نے کہا، مگر ایک شخص اس میں ایک نوجوان تھا، وہ اپنے گھوڑے کو اسی لشکر کی طرف لے آیا اور چلا ہی آیا. سنجر نے منع کیا مگر وہ نہ مانا. آنے کے بعد اس نے کہا بات کیا ہے؟ سنجر نے ساری بات بتائی. سنجر کیوں نام پڑا تھا وہ بھی سن لے، بتا دیتا ہوں. سنجر نام کیوں تھا؟ یہ جہاں خواجہ صاحب پیدا ہوئے نا، تو یہ سنجری علاقہ اسی کو کہتے ہیں، ایک علاقہ تھا یہ سنجر. تو ہوا یہ تھا کہ سلجوق نے وہاں پہ قبضہ کیا تھا. تو وہ اس طرح قبضہ ہو گیا تھا کہ اسی کے خاندان والوں نے جب وہاں پہ حملہ کرنے کے لیے کوشش کیا تو ان لوگوں نے کہا کہ ہمیں لڑائی نہیں چاہیے، ہم ویسے ہی سنجر آپ کے حوالے کر دیتے ہیں. تو اس کے والد اتنا خوش ہوئے تھے کہ جب یہ پیدا ہوا تو اس کا نام ہی سنجر رکھ دیا خوشی کے مارے. ٹھیک ہے، اس لیے اس کا نام سنجر تھا. اور خواجہ غریب النواز رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی پیدائش بھی وہیں کی ہے، سنجری آپ کہے جاتے ہیں. تو سنجر نے کہا کہ یہ مسائل ہیں. تو اس آنے والے نوجوان نے کہا پانی لاؤ. سنجر نے پانی دیا. آپ نے گلاس لیا یا پیالہ جو بھی موجود تھا وہ پیالہ لیا اور اس میں ایک گھوٹ پیا، اور پینے کے بعد فرمایا کہ تمہارے پاس جو پانی کا ذخیرہ ہے اس میں یہ جوٹھا ڈال دو. سنجر نے ڈال دیا. آپ نے حکم دیا کہ جتنے بھی لشکری ہیں سب کو کہہ دو کہ یہ پانی پی لے رہے. تمام لشکریوں نے جیسے پانی پیا اللہ کے کرم سے سب شفا یاب ہو گئے، سب صحت یاب ہو گئے. سنجر قدموں میں گر گیا، کہا حضور آپ کون ہیں؟ تو آنے والے نے بتایا کہ مجھے عثمان ہارونی کہا جاتا ہے، جو خواجہ غریب النواز رحمۃ اللہ علیہ کے پیر و مرشد ہیں. حضرت خواجہ عثمان ہارونی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ 16 سال کی عمر میں حضرت خواجہ عثمان ہارونی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ پائے کے عالم ہو گئے. اصول فقہ میں، حدیث میں پائے کے عالم تھے آپ 16 سال کی عمر میں. علم دین جو ہے اس طرح آپ نے حاصل کیا. پھر اب چونکہ اس طرف نہیں جاتا ہوں کیونکہ وقت بہت کم ہے. تو یہ خواجہ عثمان ہارونی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ آپ کو پیر و مرشد ہے. حضرت خواجہ غریب النواز رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ. اچھا یہاں پر ایک نقطہ اور سمجھا دوں کہ جب سنجر بات کر رہا تھا حضرت خواجہ عثمان ہارونی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ، تو جب آپ نے سنجر کی وجہ تسمیہ پوچھی تو اس نے بتایا کہ حضور ایسا ایسا ہے. اور پھر اس میں ساتھ میں اس نے یہ کہا کہ ایک صاحب تھے جنہوں نے یہ صلح کرائی تھی، یعنی کہا کہ ہم لڑیں گے نہیں، سنجر والے
لڑیں گے نہیں. اس میں ایک صاحب تھے جو گائیڈ کر رہے تھے, ٹیم لیڈر تھے, اور انہوں نے لڑنے نہیں دیا تھا, قتل و غارت گری سے پورے سنجر کو بچا لیا تھا, ویسے حوالے کر دیا تھا. تو حضرت خواجہ عثمان ہارونی رحمۃ اللہ علیہ مسکرائے اور فرمایا جانتے ہو وہ کون تھے؟ تو اس نے کہا نہیں مجھے تو پتہ نہیں. تو کہا حلیہ بتاؤ. تو اس نے حلیہ بتایا. تو حضرت خواجہ عثمان ہارونی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا وہ میرے والد گرامی سید کمال الدین رحمۃ اللہ تعالی علیہ, جنہوں نے یہ صلح کرایا تھا. المختصر یہ کہ ادھر حال یہ ہوا کہ حضرت خواجہ غریب النواز رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی تاریخ پیدائش 537 کی. 537 تھی. آپ کے والد حضرت سید غیاث الدین رحمۃ اللہ تعالی علیہ, آپ کی والدہ ام ورا بی بی ماہ نور رحمۃ اللہ تعالی علیہ. یہ اتنے پاکیزہ لوگ تھے. آپ کے والد گرامی کی کرامتیں میں بیان کروں تو اس پہ وقت ہو جائے. ام الورا وہ خود صاحب کرامت تھیں, ولی کاملہ تھیں, اور بہت متقی اور پرہیزگار تھیں. یہی وجہ ہے کہ خواجہ غریب النواز رحمۃ اللہ تعالی علیہ جب پیٹ میں تھے ماں کے, تو آپ کی والدہ فرماتی ہیں کہ میں کلمہ شریف پڑھنے کی آواز سنا کرتی تھی. کلمہ شریف پڑھنے کی آواز سنا کرتی تھی خواجہ غریب النواز رحمۃ اللہ تعالی علیہ جب پیٹ میں تھے. اور آپ کی ولادت ہوتی ہے, میں مختصر کر رہا ہوں ساری باتیں. آپ کی ولادت ہوتی ہے. اب ظاہر سی بات ہے جب باپ ولی ہو اور ماں ولیہ ہو, متقیہ پرہیزگارہ ہو, آج آپ کے نوجوان کیوں بگڑ رہے ہیں, کیوں برباد ہو رہے ہیں؟ کیونکہ آپ نیک نہیں ہو. نہ آپ کو تہجد سے لگن ہے, نہ درود پاک سے ہے, نہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے وفادار بن پائے, اولیاء کرام کی وہ محبتیں نہیں رہیں. تو کہیں نہ کہیں ہماری تربیت صحیح نہیں ہو رہی ہے. مگر یہ وہ لوگ تھے کہ جب خواجہ غریب النواز رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی ولادت ہوتی ہے, اس وقت بھی بہت ساری کرامتیں. آپ فرماتی ہیں کہ جب آپ کی ولادت ہوئی ہے میرا پورا گھر روشن ہو گیا تھا. خواجہ غریب النواز رحمۃ اللہ علیہ کی جب ولادت ہوئی ہے, اور پھر مختصر میں سمجھا رہا ہوں کیونکہ وقت بالکل بھی نہیں ہے, تو آپ کی پیدائش ہوتی ہے. اس کے بعد 9 سال کی عمر میں حضرت خواجہ غریب النواز رحمۃ اللہ تعالی علیہ حافظ قرآن ہو گئے تھے. 9 سال کی عمر میں خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ علیہ حافظ قرآن ہو گئے تھے, اور بہت ساری علوم آپ نے 9 سال کی عمر میں حاصل کر لیا تھا. آج خواجہ صاحب کے نام پہ پلنے والے ڈھونگی پیر, ٹھیک ہے, جو کہتے ہیں کہ نہیں بھائی یہ عالم الگ ہوتے ہیں, شریعت الگ ہوتی ہے, طریقت الگ ہوتی ہے, ہمارا مسئلہ الگ ہے. خواجہ صاحب عالم, سید غیاث الدین عالم, خواجہ عثمان ہارونی عالم, خواجہ شریف زندنی رحمۃ اللہ تعالی علیہ وہ عالم, خواجہ عبدال وہ عالم, ابو اسحاق شامی وہ عالم, بایزید بستامی وہ عالم. دنیا میں کوئی, آپ شجرہ لے لیجئے گا, خواجہ صاحب کا شجرہ لے لیجئے گا, اور آپ وہ پڑھ لیجئے گا کہ کوئی بھی ولی بغیر علم کے ولی نہیں بنتا ہے, اور نہ بنا ہے. ہر ولی عالم ہوا ہے, کیونکہ کوئی بھی ولی بغیر علم کے ولی ہو ہی نہیں سکتا ہے, غیر عالم ولی نہیں ہو سکتا ہے. ہمارا نوجوان ہے پتہ نہیں کیا سوار ہو گیا ہے اس کو, کہ کوئی دیکھ لیتا ہے انگوٹھی پہنا ہے, بڑے بال کیے ہوئے ہے, حلیہ بنائے ہوئے ہے, حلیہ سے آپ سمجھ لیتے ہیں یہ بہت بڑا بابا ہے. پھر کنوا دجال آئے گا وہ تو بارش برسائے گا. تھوڑا سا چمتکار آپ نے دیکھ لیا تو آپ کہتے ہیں ارے یہ تو بڑا پائے کا بزرگ ہے, بڑا پائے کا ولی ہے. کنوا دجال آئے گا, بارش برسائے گا, سبزہ اگائے گا, ٹھیک ہے. آپ اس دور میں جو زندہ رہیں گے کہیں گے میری ماں کا انتقال ہوا ہے, ماں کو زندہ کر دے گا اور کہے گا لو بات کر لو اپنی ماں سے. کسی کے باپ کا انتقال ہوا رہے گا, وہ کہے گا یہ تمہارے والد ہے, زندہ کر دے گا قبر پہ کھڑے ہو کر کے. حالانکہ وہ شیطان رہیں گے, وہ شکل بنا لیں گے ماں کی اور باپ کی, ٹھیک ہے. آپ بتائیے اتنے لوگ مجھے سن رہے ہو, اگر اس وقت آپ ہوتے تو آپ کا کیا ہوتا؟ یعنی آج کسی کو بھی دیکھ لیتے ہو تو یہ ولی ہو گیا, ایک مہینہ نہاتا نہیں ہے کہتے مجذوب ہو گیا, 6 مہینے سے غسل نہیں کیا. مجذوب کے کچھ شرائط ہیں کہ نہیں شرائط ہے؟ میں بھی مجذوب کو مانتا ہوں, مگر اس سے کچھ شرائط ہوتے ہیں نا. اب یہاں آتے ہیں, میرے پاس بھی آتے ہیں, حضرت وہ تو ولی ہیں. تو میں اکثر کہتا ہوں بیٹے چونکہ اس مقام پہ تم فائز ہو تو تم ہی دیکھ سکتے ہو, مجھے تو نہیں سمجھ آتا ہے. کیونکہ اب آپ بھی ولی کو پہچاننے کے لیے ولی ہونا ضروری ہے کہ نہیں ہے؟ بھائی ولی کو پہچان پائے گا نا کہ یہ اللہ کا ولی ہے. تو اگر آپ آ کے مجھ سے کہہ رہے ہو یہ اللہ کا ولی ہے, تو پھر آپ کی نگاہ وہاں تک دیکھ رہی ہوگی.
आपने कुछ ऐसा देखा होगा, अजीब तमाशा बना दिया है आपने कि भाई ये दिखा दिया चमत्कार तो अल्लाह का वली हो गया। ऐसा नहीं हो। याद रखें, सबसे बड़ी चीज़ है वो शरीयत मुतहरा का पाबंद है कि नहीं पाबंद है। अगर वो शरीयत का पाबंद है तो बेशक कोई बात नहीं है, मगर वो शरीयत का पाबंद भी नहीं है। और आप सोचिए ना, उसको नमाज से मतलब है, ना रोज़े से मतलब है, ना हज व ज़कात से मतलब है। वो कहता है भाई ये अकली बातें करता है। याद रखें, नमाज रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी छोड़ा है? आप बताएं मुझे। तो ये पीर साहब, ये जाहिल का आपने कलमा पढ़ा है कि रसूलुल्लाह का कलमा आपने पढ़ा है? शरीयत रसूलुल्लाह की आई हुई है कि ये जाहिल का? उस जाहिल से पहले कोई नहीं था क्या? क्या हो गया है आपको? इतना ईमान आपका कमज़ोर हो गया है? बंद करें ये खुराफात, वरना रसूलुल्लाह के सामने आप खड़े नहीं हो पाएंगे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बड़ा पीर कौन है? सहाबे किराम से बड़ा पीर कौन है? कुरान और हदीस से बड़ा पीर कौन है? और फिर हुजूर गौसुल आजम से बड़ा पीर कौन है? गरीब नवाज से बड़ा पीर कौन है? जो मुस्तनद बुजुर्ग है उनके पास जाया करो ना। और मैं इस पर एक बात अर्ज कर देता हूं कि हज़रत जुनैद बगदादी ये जो कहते हैं नहीं कि ये नमाज रोज़ा उनके लिए है जिनको अल्लाह ना मिला। हम वासिल हो गए, वासिल माने मिल गए। तो जब हम वासिल हो गए, अल्लाह से मिल गए, तो हमें नमाज रोज़ा की क्या मतलब है? जाहिल इस तरह का फितना करते हैं। मैं हज़रत जुनैद बगदादी का कौल पेश करता हूँ, मैं किसी आलिम का नहीं। हज़रत जुनैद बगदादी सूफियों के इमाम, सैयदुत ताइफा, कुतुबुल अख्ताब, जुनैद बगदादी की बात सुने। जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि जुनैद बगदादी से अर्ज़ की गई कि कुछ लोग गुमान करते हैं कि अहकाम शरीयत तो वसूल का वसीला थे, यानी अल्लाह तक पहुँचने का ज़रिया थे। शरीयत, नमाज रोज़ा हज ज़कात, और हम वासिल हो गए। ज़रिया नमाज रोज़ा है पहुँचने का अल्लाह ताला के पास, तो मैं तो डायरेक्ट छलांग लगा दिया, पहुँच गया। कुछ लोग ऐसा कहते हैं। यानी अब हमें शरीयत की क्या हाजत है, क्योंकि ये चीज़ें जो ज़रूरी हैं इसलिए कि अल्लाह तक पहुँचा जाए। अब जब मैं अल्लाह को पा लिया हूँ, अल्लाह मिल गया है, तो हमें नमाज रोज़े की क्या ज़रूरत है, शरीयत की क्या ज़रूरत है? तो जुनैद बगदादी रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने फरमाया, याद रखिएगा, जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया वो सच कहते हैं, वो सही कहते हैं। उनको नमाज रोज़े की क्या हाजत है? जो ऐसा कहते हैं और मैं अल्लाह से मिल गया उनकी चीज़, तो कहते हैं वो सच कहते हैं। वो वासिल ज़रूर हुए हैं, मिले ज़रूर हैं, पहुँच ज़रूर गए हैं, मगर कहाँ? फरमाते हैं जहन्नम तक। ये जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह, वो वासिल हुए हैं मगर किसके? अल्लाह के नहीं। कहाँ के? जहन्नम के। ये जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह का फरमान है। और फिर फरमाते हैं जुनैद बगदादी, अगर तसव्वुफ से आपका शगब है और किसी ऐसे बंदे से जुड़े हो तो तौबा कर लो। जुनैद बगदादी जो बानी तसव्वुफ है वो क्या फरमाते हैं? फरमाते हैं चोर और जानी, लिखा है जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह ने, ठीक है, कि चोर और जानी ऐसे बुरे अकीदे वालों से बेहतर है। अल्लाह अकबर। यानी अगर कोई चोर है ना, तो वो जो ये अकीदा रखता है कि हमें शरीयत की ज़रूरत नहीं, हम वासिल हो गए, इस बंदे से चोर बेहतर है। जो जानी है वो इस बुरे अकीदे से बेहतर है कि कम से कम वो गुनहगार है, इसका अकीदा ही खराब हो गया है। तो हज़रत जुनैद बगदादी तो ये फरमाते हैं कि वो जो जाहिल पीर तुम्हारा ऐसा सिखाता है, उस जाहिल पीर से चोर और जानी बेहतर है, इस बुरे अकीदे से, ठीक है। और फरमाते हैं, अब हज़रत जुनैद बगदादी की सुने आप, वो फरमाते हैं कि मैं अगर हज़ार बरस जीऊँ तो फ़राइज़ व वाजिबात तो बड़ी चीज़ है। जुनैद बगदादी फरमाते हैं कि अगर फरमाते मैं 1000 बरस जीऊँ तो फ़राइज़ व वाजिबात तो बड़ी चीज़ हैं, जो नवाफिल व मुस्तहब्बात हैं बेउज़्र शरई उनमें से कुछ ना कम करूँ मैं। यानी जो मुस्तहब चीज़ें, फ़राइज़ तो बहुत बड़ी बात हो गई, वाजिबात तो बहुत बड़ी चीज़ें हो गई, जो मुस्तहब चीज़ें हैं मैं कभी बगैर उज़्र शरई को उन चीज़ों को नहीं छोड़ूंगा। यह हज़रत जुनैद बगदादी रहमतुल्लाहि ताला अलैह का स्टेटमेंट है। और आपका हाल क्या है? आप पता नहीं क्या करते हो। अभी भी बाज आ जाओ, यकीन मानो, दीन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लाए हैं, तो आप दीन रसूलुल्लाह और सहाबे किराम से लीजिए, आइम्मे दीन से लीजिए। ये 1400 साल के बाद एक जाहिल पैदा होकर कहता है नमाज रोज़ा कुछ नहीं। क्या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कोई फरमान ऐसा है? आप कलमा किसका पढ़ते हैं? किसी सहाबी ने ऐसा कहा है
کسی اللہ کے ولی نے ایسی بات کی ہو، خواجہ صاحب نے ایسی بات کی، غوث اعظم نے ایسی بات کی، مخدوم ماہمی نے ایسی بات کی، بابا بہاؤالدین نقشبندی نے ایسی کوئی بات کی، کسی اللہ کے ولی نے ایسی بات کی ہو جو تمہارا جاہل کہہ رہا ہے، ایسی بات کسی ولی نے نہیں کی ہے یہ۔ اچھا، اب ایک بات یہاں عرض کر دوں اس پر بھی کہ پھر یہ لوگ ہوتے کون ہیں، اس پر جو ہے بڑی اچھی بات لکھی ہے۔ فرماتے ہیں کہ اولیاء کرام کیا فرماتے ہیں، اس قسم کے جو لوگ بابا لوگ ہیں ان کے تعلق سے اولیاء کرام فرماتے ہیں، میں اولیاء کرام کو اس لیے کوٹ کر رہا ہوں تاکہ آپ کا ذہن کھلے کہ ولی اس طرح کے نہیں ہوتے ہیں۔ ولی جو ہوتا ہے وہ صاحب تقویٰ ہوتا ہے، ولی جو ہوتا ہے وہ صاحب شریعت ہوتا ہے۔ اولیاء کرام فرماتے ہیں کہ جاہل صوفی ہے، وہ جاہل ہے، تو جاہل صوفی شیطان کا مسخرہ ہوتا ہے۔ شیطان اس کو بیٹھا دیتا ہے گدے پہ تاکہ لوگ مذاق اڑائیں اور ہنسی کریں، اس کی وجہ سے آج ہمارا اسلام بدنام ہوتا ہے۔ اور رہی شریعت اور طریقت کی بات، تو شریعت اور طریقت کیا ہے میں 2 جملوں میں سمجھا دوں۔ امام اہل سنت سیدی سرکار اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں کہ شریعت، طریقت، حقیقت، معرفت میں باہم اصلاً کوئی اختلاف نہیں۔ اس کا مدعی اگر بے سمجھے کہے تو نرا جاہل ہے، اگر وہ کہتا ہے نہیں شریعت الگ ہے طریقت الگ ہے، آپ فرماتے ہیں وہ جاہل بندہ ہے، اور سمجھ کر کہے تو وہ گمراہ اور بددین ہے۔ اب شریعت کسے کہتے ہیں سن لیں، شریعت حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اقوال ہیں۔ اب چاروں بتا رہا ہوں، شریعت، طریقت، حقیقت، معرفت کسے کہتے ہیں، تو شریعت حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، اقوال ہیں، اور طریقت حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے افعال ہیں، اور حقیقت حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے احوال ہیں، اور معرفت حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے علوم بے مثال ہیں۔ شریعت، طریقت، حقیقت اور معرفت کا مرکز اور منبع اور مخزن کس کی ذات ہے؟ تاجدار کائنات کی ذات ہے، ٹھیک ہے؟ تو انہوں نے جو دیا ہے وہ لیجئے، انہوں نے جو دیا ہے وہ لیجئے۔ تو میں عرض کر رہا تھا، بات دوسری طرف چلی گئی، تو شریعت، طریقت، حقیقت، معرفت میں کوئی جھگڑا نہیں ہے، یہ چاروں سرکار سے ملے ہیں، سرکار سے ملے ہیں۔ خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی عمر جب 16 سال کی ہوئی، آپ کے والد گرامی کی وفات ہو گئی۔ جب آپ کی وفات ہو گئی، آپ کے حصے میں، آپ مشہور ہے وہ واقعہ کی، ایک جو ہے باغ آیا تھا اور آپ اس کی رکھوالی کرتے تھے، باغ میں بیٹھے ہوئے تھے، اتفاق سے اس دور کے ایک مجذوب تھے حضرت ابراہیم قندوزی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ۔ میں نے کہا مجذوب آپ کبھی پڑھیں تو شرائط ہوتے ہیں اس کے، امام اہل سنت نے بیان کیا فتاوی رضویہ شریف میں، اس کے شرائط ہوتے ہیں۔ آپ کا نظریہ، نقطۂ نظر ہی بدل ہو گیا ہے کہ آپ کسی کو بھی کچھ بھی کہہ لیتے ہیں۔ میں آپ کو بتاتا ہوں، مثال دیتا ہوں کہ اگر اس کو آپ نہیں مانیں گے تو محشر میں کوئی سوال ہوگا؟ آپ بولیں، مجھے بتائیں، آپ کوئی سوال ہوگا؟ آج حالات یہ ہیں، آپ دین سے اتنا دور ہوتے چلے جا رہے ہیں ان چیزوں کے نام پہ۔ بھئی میں مثال کے طور پہ خواجہ صاحب کے یہاں جا رہے ہیں، میں بھی جاتا ہوں، مزارات اولیاء پہ جاتے ہیں، میں بھی جاتا ہوں، مگر اگر آپ کی بوڑھی ماں ہے اور بیمار ہے، کوئی دیکھ بھال کرنے والا نہیں ہے، اور آپ اس کو چھوڑ کے خواجہ صاحب کے یہاں جا رہے ہیں، یہ شریعت نہیں ہے، آپ کی طبیعت ہے۔ آپ کے پاس پیسے کم ہیں اور ماں جو ہے مثال کے طور پہ ماں کے پاس دوا کے پیسے نہیں ہیں، اور وہ 5 دن سے آپ سے کہہ رہی ہے کہ بیٹے یہ دوا لا دو، میرا چشمہ خراب ہو گیا اس کو بنوا دو، بیٹے ایسا کروا دو، اور پیر صاحب کے یہاں جا کے 1000-2000 نذرانہ پیش کرتے ہو اور ماں کو دوا لانے کے لیے پیسہ نہیں دے رہے ہو، یہ دین نہیں ہے، یہ تمہاری طبیعت ہے۔ ان چیزوں کا دین سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ ماں سب سے پہلے ہے، ماں باپ کی خدمت سب سے پہلے ہے۔ حالات یہ ہے، پیر صاحب کا ہاتھ پیر نہیں چومتے تھکتے ہیں، اور ماں باپ کو اتنی ایسی تکلیفیں اور ایسی زبان استعمال کرتے ہیں۔ آپ کس عشق کی بات کرتے ہیں، کس دیوانگی کی بات کرتے ہیں، کس ولی کامل کی محبت کی بات کرتے ہیں؟ خواجہ غریب نواز کی بارگاہ میں آپ جائیں گے اور ماں آپ سے ناراض ہے تو وہ خوش ہو جائیں گے؟ آپ کا باپ آپ سے ناراض ہے، خواجہ صاحب خوش ہو جائیں گے؟ یہ سب ذہن سے اپنے نکال دیں، یہ دین نہیں ہے، یہ آپ کی طبیعت ہے، آپ کی خواہش ہے۔ ماں باپ کی خدمت کریں۔ حضرت اویس قرنی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ ہیں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات ظاہری میں آپ تھے، مگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا دیدار نہیں کیا تھا۔ اب رسول اللہ سے بڑھ کے کون سا پیر ہوگا؟
रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में हाजिर नहीं हुए, दीदार नहीं मिला आपको। क्यों जानते हैं? क्योंकि उवैस करनी की वालदा बीमार थी, वो अलील थी, तो अपनी वालदा को छोड़ के रसूलुल्लाह के दीदार के लिए भी नहीं गए थे वो। और आपका हाल क्या है? घर में तकलीफ में तकलीफ है, मगर फलां बुजुर्ग के यहाँ, फलां बुजुर्ग के यहाँ अपने घर का ख्याल रखें, ये इबादत है, ये दीन है। अपने घर वालों की परवरिश करें, घर वालों का ख्याल रखें। और मैं अर्ज़ कर रहा था कि ख्वाजा गरीबुन नवाज रहमतुल्लाहि ताला अलैह, इब्राहिम कंदोज़ी रहमतुल्लाहि ताला अलैह आए। इब्राहिम कंदोज़ी कौन है जानते हैं आप? ये हज़रत ख्वाजा मोहम्मद शरीफ ज़िंदनी रहमतुल्लाहि ताला अलैह, जो हज़रत ख्वाजा उस्मान हारूनी रहमतुल्लाह अलैह के पीरो मुर्शिद हैं, उनके खलीफा हैं ये इब्राहिम कंदोज़ी रहमतुल्लाहि ताला अलैह। वो आए और फिर उन्होंने वो पूरा मशहूर वाक़या है कि रोटी का एक टुकड़ा निकाला और आपकी खिदमत से मुतासिर हुए और दिया। फिर ख्वाजा साहब की तबीयत बदल गई। आज तो हालात ये हैं, पीर साहब से मुरीद हो गए तो रोज़ आ रहे हैं, पीर साहब अरे वो हाँ पैसा फंसा हुआ है, नहीं दे रहा है। हुजूर वो कारोबार चल रहा था और वो चेक देने बोला था, इसलिए मुरीद हुए हैं आप। भाई जो पीर मुर्शिद होता है वो आपकी तरबियत के लिए होता है कि दुनिया से काट करके वो आपको अल्लाह से जोड़ देवे। आप तो पीर साहब को भी लिए जा रहे हो उधर ही। आपका तो हाल ये है कि वो बेचारे बच्चे बैठे थे चुपके से, मगर अब आप आके ऐसी ऐसी पैसे कौड़ी की और कारोबार की बातें करते हो कि अगर बेचारा कमज़ोर तबीयत का रहेगा तो वो भी चल पड़ेगा उसी कि बेटे ये तो सबसे बेहतर, इसमें तो कम आता है, तू बता के तो मेरा दिमाग ख़राब कर दिया है, चल मैं भी शुरू करता हूँ। मैं कई जगह मैं ऐसा वाक़या जानता हूँ तो पीर साहब के नाम पे गाला कर दिया। मैं यहीं का वाक़या मंडाला का, पीर साहब के नाम पे गाला कर दिया, कहा हुजूर आप हमारे शेख हैं, हुजूर पीर साहब हैं, तो गाला कर दिया, कहा हुजूर आपके नाम पे कर देता हूँ। वो आदमी आज भी जिंदा है, गाले के बाहर है। हाँ, पीर साहब कब्जा जमाए हुए हैं। हाँ, उसको हटा दिया। हाँ, कुछ वो उल्टा सीधा बोला, मुरीदी से भी खारिज कर दिया है। बंद करें, ये सब धंधा है। काहे के लिए इन चीज़ों में पढ़ रहे हैं आप? नमाज रोज़ा करें, दरूद पाक पढ़ें। जो मुस्तनद बुजुर्ग हैं, कभी दिल करे तो मखदूम माहिमी की बारगाह में जाएं, दिल करे बाबा बहाउद्दीन सरकार की बारगाह में जाएं, दीगर जो मुस्तनद बुजुर्गाने दीन हैं उनकी बारगाहों में जाया करें। आप बेशक बुजुर्गाने दीन से फैज़ मिलता है। इस पर इसी मौजू पर आज मैं बोलने वाला था कि बुजुर्गाने दीन से फैज़ मिलता है, मगर ख्वाजा साहब का मसला है। तो मैंने कहा कि फिर वो अलग हो गए और उसके बाद में फिर हज़रत ख्वाजा उस्मान हारूनी रहमतुल्लाह अलैह की बारगाह में हाजिर, मैं मुख्तसर कर रहा हूँ। और हाजिर होने के बाद हज़रत ख्वाजा उस्मान हारूनी रहमतुल्लाह ताला अलैह की बारगाह में कितने साल रहे? 20 साल। कितने साल रहे बोलें आप? 20 साल। और यहाँ मुरीद को 20 दिन भी नहीं हुआ है, शुरू हो जाता है कि हुजूर 20 दिन हो गया, 20 महीने हो गए, अभी मैं वली बना नहीं हूँ, हुजूर विलायत मुझे कब मिलेगी? हाँ, आजकल इल्ला माशाअल्लाह, वरना हाल यही होता है कि 20 महीना भी खिदमत नहीं करते हैं और फिर वो आंखें बंद करने लग जाते हैं मुरीद भी। हुजूर हाँ यहाँ तक देख रहा हूँ। हाँ? और 20 साल ख्वाजा साहब ने खिदमत की है। और क्या खिदमत करते थे मालूम है? आपका बिस्तरा अपने सर पे रखते थे, आपका नालैन अपने सर पे रखते थे। 20 साल तक पीरो मुर्शिद की खिदमत की है आपने। पहले ये होता था, याद रखें बेटे, पहले दुआ कराई नहीं जाती थी। पहले लोग इतनी खिदमत करते थे अपने शेख की कि फिर जब वो खुश हो जाता था तो तहज्जुद में हाथ उठा के कहता था, मौला ये मेरा मुरीद है, इसको मकाम अता फरमा दे, इसको दर्जा अता फरमा दे। फिर वो दिल से जब दुआ करता था तो एक लम्हा भी नहीं निकलता था कि रात में अभी वो आम इंसान था, फजर में वो वली बन जाया करता था। तो दुआ कराई नहीं जाती है, दुआ ली जाती है। इतनी खिदमत करें कि पीरो मुर्शिद के मुंह से दुआ निकल जाए। दुआ निकल जाए। तो 20 साल खिदमत करने के बाद, 20 साल जब खिदमत हो गई तो एक दिन बैठाया और फरमाया कि मोइनुद्दीन 2 रकात नमाज पढ़ो। अब गरीब नवाज को नमाज पढ़वाया जा रहा है शुक्राना अलग से, और उन्हीं के नाम पे पलने वाले आज के दौर के जाहिल पीर और भिखारी वो कहते हैं नमाज से दूर रहें आप। फिर 2 रकात पढ़वाई, उसके बाद कहा 1000 मरतबा सूरह इखलास पढ़ो। 1000 मरतबा सूरह इखलास पढ़ा ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह। फरमाया बेटे ऊपर देखो, कहाँ तक देख रहे हो?
کہنے لگے کہ حضور عرش اعظم کو دیکھ رہا ہوں۔ کہا بیٹے پھر 1000 مرتبہ پڑھو۔ 1000 مرتبہ خواجہ صاحب نے پھر پڑھا۔ فرمایا بیٹا نیچے دیکھو۔ جب نیچے دیکھا خواجہ غریب النواز نے، عرض کیا حضور تحت الثری تک دیکھ رہا ہوں۔ فرمایا 1000 مرتبہ اور سورہ اخلاص پڑھو۔ 1000 مرتبہ آپ نے اور پڑھا۔ اب 2 انگلی دکھائی۔ خواجہ عثمان ہرونی رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے کہا بیٹے اب اس کے اندر دیکھو۔ خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں میں نے جب 2 انگلیوں کے درمیان دیکھا تو میں نے عرض کیا حضور اب اس وقت میں 18,000 عالم دیکھ رہا ہوں، 18,000 عالم دیکھ رہا ہوں۔ یہ تربیت تھی حضرت خواجہ غریب النواز رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی۔ المختصر یہ کہ آپ پیر و مرشد کے ساتھ گئے اور جانے کے بعد جب سرکار کی بارگاہ میں حاضری دی، کہا السلام علیکہ یا سید المرسلین، تو ادھر سے آواز آئی وعلیکم السلام یا سلطان بحر و بر، اے خشکی اور تری کے سلطان تم پر سلام ہو، تم پر سلام ہو۔ اور پھر وہیں سے آواز آتی ہے جاؤ ہند کی بادشاہت ہم نے تم کو دے دی ہے۔ تو ہند کے بادشاہ خواجہ غریب النواز رحمۃ اللہ تعالی علیہ ہے۔ اب یہ جو لوگ پاگلوں جیسی باتیں کرتے ہیں کہ تم کو نکال دیں گے، تم کو ہٹا دیں گے، مسلمانوں کو رہنے نہیں دیا جائے گا، بھائی تم اپنے باپ داداؤں کے قصے پڑھ لو، ان کے واقعات سن لو کہ خواجہ صاحب نے اونٹوں کو بیٹھا دیا تھا باپ داداؤں کے، تو اونٹوں کو بیٹھا دیا تھا خواجہ صاحب نے، اور جب اٹھانے لگ گئے تو اٹھا نہیں پائے۔ تو اگر خواجہ غریب النواز اونٹ کو بیٹھا دیں تو سب مل کر کے اونٹ نہیں اٹھا پاتے ہو۔ خواجہ غریب النواز نے ہم سبوں کو ہندوستان میں بسایا ہے، جب اونٹ نہیں ہٹا پائے تو مسلمانوں کو کہاں ہٹا پاؤ گے؟ یہ خام خیالی چھوڑ دو۔ تو یہ خواجہ غریب النواز کا ہندوستان ہے، ہمارے وہ سلطان ہیں، ہمارے وہ بادشاہ ہیں۔ اب چونکہ وقت نہیں ہے بات یہیں پر ختم کر دیں اور